مو از اول کس از نسل یعنی جات مو کمن تر منی خون یا منی رگ مو جنگجو والا چیز است. نالی ما کی بگی منا کہ می میڈل آئم کس پورا زندگی مستا بس ہر میڈل گفتے چیزا کی از خود خود ایک الگ معنی دارا نا برے ایک امزو نفر کی مورا اچیو منا پاکستان کے شہر کوئٹہ میں ہزارہ خواتین تشدد کے خاتمے کا مطالبہ کر رہی ہے. آزرا کیسے تمام شیعہ استا بس انہا لی زیادتر شکست ہے ان طرح استا کی مردم آزرا زدہ مشتت خاطر زی بود کی شیعہ بدکلو ہزارہ کمیونٹی برسوں سے تشدد کا شکار ہے. Smoke filling the sky after another devastating attack on the Shia minority in Quetta. 2013 کے موسم سرما میں کئی بم حملوں میں 200 سے زیادہ لوگ ہلاک ہو گئے. اور آج بھی ہزارہ کمیونٹی مختلف سیکیورٹی چوکیوں کے حصار میں زندگی گزار رہی ہے. چر مو مابین قفس زندگی میں مطلب لائک قفس اس نہ چر کس خاطر کہ نہ مرنا میں خایم مو درو رشت کنے نہ میں خایم مو درو چار طرف مطلب چی مو واش نہ. اور کراٹے ان کا ان حالات سے لڑنے کا ایک ذریعہ ہے. ڈپریشن خورا میں تنی سی بلیم سو پنچنگ باکس برے مثلاً کے وقت ٹریننگ مکدی امو ساؤنڈ کیا ہے کہ مو کریٹ مکدی اس طریقے زو کا سمو ڈپریشن خورا میں تنی سی کی آؤٹ کنی کوئٹہ میں پہلی بار نیشنل کراٹے چیمپئن شپ ہو رہی ہے جس میں خواتین حصہ لے رہی ہیں. اور ٹورنامنٹ کے لیے سخت سیکیورٹی کا انتظام ہے. عالمی سطح پر پاکستان کی نمائندگی کرنے کے لیے کھلاڑیوں کو اس ٹورنامنٹ میں جیتنا پڑے گا. کوالیفائی کرو برے نیشنل ہم بسیار سخت سا از ہر رقم میں خواہی مطلب مرٹرا چرکنا آگو رقم کانا دے گنا ہر رقم باشا. اس سال مقابلے میں حصہ لینے والی نئی کھلاڑی ہے شاکرہ جو تجربہ کار کھلاڑیوں نرگس اور شاہدہ کے ساتھ حصہ لیں گی. یہ سب ہزارہ ہیں. میں نے ہوم ٹاؤن اس خود کو میڈل گرفتو ایک چیز ہے کہ یہ ہوم ٹاؤن ہو ایک پازیٹیو پلس پوائنٹ بلیز مو ہی چیز بس پریشر ہے مستا کہ ہوم ٹاؤن ہستا. میں نے پاکستان مو ایز اے مائنورٹی حساب مشی و کسائی کی کم ہستا بعد ایفرٹ سے زیادہ باشا ایکسکیوز نہ دے دیا بس دیا انجی یار یا پار بھی تر سچویشن. کوئٹہ شہر میں تقریباً 5 لاکھ ہزارہ آباد ہے. میں صحافی بننے سے پہلے انہی گلیوں میں پلا بڑا ہوں. روایت ہے کہ ہمارے باپ دادا منگول جنگجوؤں یعنی چنگیز خان کی نسل سے ہیں. مو مابین خود کشور اس خود خو مطلب مابین کنٹریز خود خو پاکستانی کم ملے گی فوراً زیادہ ملے گی نہ مگر کہ مطلب مو ما پاکستانی یا دورن پاکستان مشی یا ہزارہ ہی مگر شمو شاید چائنیز ان از آؤٹ ام دین مابین کنٹری. یہاں بڑے ہوتے ہوئے ایک وقت ایسا تھا کہ میں اپنے آپ کو محفوظ نہیں سمجھتا تھا اور میں کئی بم دھماکوں میں بال بال بچا.
ان میں سے ایک سنوکر کلب میں دھماکہ تھا اور اس میں میں اکیلا نہیں۔ ایک زمانے سے ایسی روڈ تھیں پھر اسپنی روڈ بس ایسی روڈ زیادہ تر ساتھی آئے مو آر سے مت کیا بس خانہ غسل کے دب ادھر مشید دیا کہ اگر مور دی بس اس بات دا اگر غسل مور دات نہ دات مقصد مو غسل کے دب واجد کہ گو گیم وغیرہ مشتا ریلوے اسٹیشن کی مرافتی انہوں ایک ترس بد کہ مطلب بس بازار یا اسپنی روڈ سے طور ایک ترس بد زین موقع زین زندہ برموش یعنی مشتا کلمه خانده در مشود دیگه یه نکو نرگس ٹریننگ کے لیے شہر سے باہر جا رہی ہیں۔ پروف بدش تو مردوں نے دیدی دنیا نے دیدی چینجز رہ دیدی خوب خوب چیز آئے مثلا کہ موہی چیز آ رہے ہیں ٹریڈیشن میں نیز مونی ہستا ہے یا ای ایمبیشن میں نیز مونی ہے بس شکر خدا ہے آلی کم ترس کام آواز ماحول کم سیف شتا رہی ہے امی سیکیورٹی چیک پوسٹ یا سیکیورٹی تریس کی امی وجوہات سیکیورٹی بود کی مو بند مندی دمنے قفص From Pakistan, Nargis. پاکستان کے لیے نرگس نے کراچی میں اس وقت تاریخ رقم کی جب ایشین گیمز میں وہ پہلی پاکستانی خاتون تھیں جن کو میڈل ملا، لیکن انہیں اور ان کی ساتھیوں شاہدہ اور شاکرہ کو بہت مشکلات کا سامنا کرنا پڑا۔ دا واز ڈس اما دا گنا دا گڑام فل گڑام کھلائے بس مخال دی زلزلہ ہے بس ازو باتو کہ چرک پورا شیشہ میدہ شدہ گئے دے پس کزو بعد از مردم خبر تھی میرے چینکی انتر بم بدا دا انہ قصد دماکش تا کہ انتر لاش پڑتا و خون انتر خون نفل آو ولی کنی انتر بارش تا کہ ایک دفعہ مطلب چی مخواز مونے مطلب دا وش کی مئی مطلب مو فاہمی کہ مطلب تای چیز استا کہ متائی چا دی دارونا دیگا نا وش نانے کی مطلب استا نیا کی استا پالوی مو چیز کار شدہ ناشتا نا فقط نمی قصد بودی فقط جخشور بودک دیگا امو چت کم داد مطلب بلے کلاس کہ مو بودی دیگا نا او مطلب اندر ششتت دیگا نا امی بود کہ مطلب انا ہر دا ہر کس جخشور مکات مادر کوئی مکات نندی کوئی مکات یا مادر دماغ ما بھی بود کہ شاید قیامت چدا و مو سین کہ مو منج داشتی بس ما سوچم کہ قیامت دا ایج وقت می دا ذہن نہ بود کہ دماغ مشا فقط امی بود دل ما کہ ما مادر خوش نہ کہ کاش بر اخر نہ بار ایک دفعہ مادر خوش مکات چار طرف تو مکن باز یک سایت من جی کم روشنگی معلوم مشد نه باز ما من قصر خود زدم مکشتار پس کدم من قصر فقط خود خود بدر تنیس من قص فقط سر خورازون جی بدر تنیس من همای ما اونا کی شهید شدن اونا ما لاست دفع ما بدم مناروش کدم ما مزو جای تیر شدم از ما دم زو میدانی مامای خوش کدم از ما سلام ندادم از پیش دیشتم یک ارمان ده دل ما میشه ممنه مو پسی باری از نازد که میشتی ممشاو پیدانم شدک بس از بعد یک کورش پیداشتا دک دیگه اولادای ریزه از پورا زیاد رفته دمزور دمزو دماکه مطلب مو ته ډیپریس پدی
بس مو نہ ٹریننگ میں تنے سے خالص بشیش تھی بس قلق دیا خالص نہ قلم مکدی اس ہسپتال دا خانہ کے مادے ریزا اندک چھا کی مشود ام مخیال مکدی کند ما کشتا نا یہ وہ وقت تھا جب شاکرہ نے کراٹے سیکھنے کا فیصلہ کیا۔ انہوں نے مقامی کراٹے کلب کا رخ کیا جہاں شاہدہ اور نرگس اپنے اسکول کے زمانے سے ٹریننگ کر رہی تھیں۔ یہ امپورٹنٹ سے نیم تک مو نماز میں خانے واجب ہے، یہ ہم واجب ہے بریک دختر کے بعد سیلف ڈیفنس خیات دیگر۔ شاہدہ قد نرگس باجے ماں کے منگرنم انار بخود انا لے ماں خود نمگم انیا ایک رول ماڈل اس ماں بین لائف اس خود میں ماں کی رفتم درون یزی اول ٹک ٹک کدم بس دروازہ واس کر رفتم کہ انیا سینئرز مو شاہدہ نرگس باجی انانا شاہدہ باجی نرگس باجی انا مونج بودک ٹریننگ مقدر او امی تر قد شخصور بودک حتی مادم مقل تو قد کس نگن تو کلب مورینا دختر تو کراٹیر تو مطلب تو خود آدم دیگه یعنی قص گبار آدم میشنوه دیگه نه و اما از ریلیتیف آدم که بای بگم من قوم مزموی تر ریواج دیگه که دکتر بورا لغت کری کنه یا مشتری کنه ایت آدم ها خیلی ده بینی امی جامعه از مو شمو رشته دارا خیلی مار زیاد گفت ام مادر شر گفت ام مار گفت که بایی تو کسته اولاد خزی کلب بدر کن بزید دو سکول که میخواند امو کلان امزو سکول کسته میک دو دفعه مار گفت ما گفتم نه۔ شاہدہ کوئٹہ میں کراٹے سیکھنے والی پہلی لڑکیوں میں سے تھیں اور انہوں نے ساؤتھ ایشین گیمز میں پاکستان کے لیے گولڈ میڈل جیتا۔ دیگه ما مت خوش شدیدم دیگه دم گلی که است بده جان یزم گاڑیا استاد بود دیگه او تو آدمای بود که بده جان تمام روز این دخانی می مدمر منی مکن مناقت گاڑی خو قد گولی گردو قد گولی دستا تمامی شن میز گلی مد بده گلی جایت نه دیگه ما مت چه مت احساس میکردم که مام گفت ما خ بدن بگو آدم ما مت مراوی مت گرفتار دیگه۔ شاہدہ اب مقامی فوجی کینٹ میں بچوں کو کراٹے کی ٹریننگ دیتی ہیں۔ انہیں اپنی کامیابیوں کی وجہ سے مختلف ایوارڈز بھی ملتے رہتے ہیں۔ کہ مخائی امزی تیش کیچ پرو بوش نہیں باید مو خوب محنت کو زیاد کرنی ٹریننگ کو زیاد کرنی نالی ما کی بگی منا کمی میڈل آئم کیس تا پورا زندگی مستا بس ہر میڈل گفتے چیزا کی از خود ایک الگ معنی دے رہا نا برے ایک امزو نفر کی مورا اچیو منا۔ یہاں سے دیکھنے میں تو یہ گھر لگتے ہیں لیکن یہ وہ قبریں ہیں جن میں ٹارگٹ کلنگ میں مارے جانے والے ہزاروں ہزارہ افراد دفن ہیں۔ گزشتہ چند برس سے ہمارے شہر میں امن تھا لیکن یہ امن زیادہ عرصے تک نہیں رہ سکا۔ گیارہ کانکنو جو کہ ہزارہ قبیلے سے ان کا تعلق تھا ان کو قتل کر دیا، وہ بھی بے رحمانہ طور پر ان کو ذبح کر دیا ہے۔ ایک ہی خاندان سے تعلق رکھتا ہے اور آج اسی کی وجہ سے پانچ دن سے ہم لوگ یہاں پہ دھرنے پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔
ڈیمانڈ ہمارا صرف یہی ہے کہ وزیر اعظم یہاں پہ آئے. واقعی کی واپس امو لہری ترس واپس زمانی مردو مضمو مادک وای واپس امو لہر ام واپس مات ادم بخی فیل نہ بخی مغزدم بن مشکی چیز کار کنی د کجا شونی روزانہ کستا ددی لزمو یہ کی مور سیننگ بوری نری ایک لہر خوشی بو تازہ کس کم مو انتر مفامی بھی تازہ کم کم انتر خوشی رہ احساس مکد واپس امو ترس لہر واپس امات منی ازمو مرد. اس سب کا مقابلہ کرنے کے لیے شاکرہ دوبارہ کراٹے اکیڈمی آ گئی ہیں. ان کے کوچ غلام علی ایک بار پھر ان کی ٹریننگ کر رہے ہیں. انہوں نے ہی اس اکیڈمی کی بنیاد رکھی تھی. دیکھیے اگر وہ خانہ بیشی خالی سوچ کے نہیں خالی فکر کے نہیں کہ چتر مشا نہ مشا یہ تھک زندہ سے موبائل اسٹرگل کی نہیں موبائل ورزش کی نہیں موبائل کانفیڈینس پیدا کرنی سیلف ڈیفینس پتی نہیں کہنی موم ہر وقت کے مجھ صحت مند بودی خلاصہ سوسائٹی میں ہوں جامع ہوں ہم صحت مند صحت وہ ایک بریز مو ایک استاد نہ بودا مثل ایک پدر بریز مو محترم بودا نا غلام سینسی غلام علی ایک مور کراٹے نشونت دا وہ بسیار مطلب ہر اینگل نہ مور مطلب چیز نشوت دا زندگی دور نشوت دا کہ موبائل چطور مطلب اسٹرگل کنی چطور چیز کنی شاکرہ آرٹ کلاسز بھی لیتی ہیں. اس سے انہیں تکلیف دہ یادوں کو بھولنے میں مدد ملتی ہے اور ساتھ ہی وہ اپنے کلچر کے بارے میں بھی سیکھ رہی ہے. ہزارہ کمیونٹی کی ایک بڑی تعداد افغانستان میں بھی رہتی ہے اور ہماری تاریخ ہم پر ظلم سے بھری پڑی ہے. سال میں ایک بار عاشورہ کے دن ہم کوئٹہ کی سڑکوں پر نکلتے ہیں. میری کمیونٹی کے لیے یہ اس بات کی یاد دلاتی ہے کہ ہم نے کیا کچھ سہا ہے. عبدالرحمن بلیز مو میخ استعمال کردا بلے حاضر مطلب کہ مکوش تک لیکن مور ہے تو میں نے آرٹ فارم ایک چیز نشان دے دمے تنے کہ میخ سارے خوبصورت ترین آرٹ پیس ہم جوڑ مطلب پوزیٹو سائڈ میں گری تھی گا بالکل. یہ اپنے آرٹ کی نمائش کر رہے ہیں اور وہ بھی بہت عرصے بعد اپنے علاقے سے باہر. وہ ادوارے وومن امپاورمنٹ رسا کہ مطلب زنہا چاہ ایک خاص محدود باؤنڈی رسا درست یہ مطلب ابایا سا تائین چادری پوشتا نا ایک کٹ کے دا آن چادری کو امی ترکہ میں گنگا خلچم شکستا ہے وہ مو ایر مگی مطلب امی ایمانی مرد فقط ایک دا حجاب زن ہے اسلام فقط ایک دا حجاب زن ہے نا مطلب بچہ میں خایا کہ ماں مطلب ہیلتھی باشوم یا فٹ باشوم خود دختر ہے وہ چیز رب خایا فقط دختر بر خانہ جوڑنا شتا. یہ کراٹے اسکول صرف پانچ لڑکیوں کے ساتھ شروع ہوا تھا
اور اب اس کلب میں لڑکیوں کی تعداد لڑکوں سے زیادہ ہے۔ دوسری جانب نیشنل کراٹے چیمپئن شپ کے دوران نرگس نے اپنی ویٹ کیٹیگری میں 2 گولڈ میڈلز جیتے۔ شاہدہ بھی 2 گولڈ میڈلز جیتی اور شاکرہ 81 کا تمغہ۔ میں نے 120 میڈل چل آف پنجاب نیشنل آزرگو گرفتا ہے، مطلب اس زیاد کو ویسا کیا آزرگا دراؤ اندر پیش رفتا رہی ہے اور مطلب پورا اچیومنٹ درام پتا رہی ہے۔ مطلب ماں گو چیز ون کر دوں ان جم کے انسان ماں میں شک مور دعا بنو میرے ماما اول نے پھر کہ خانے مو میں مد ماما میں بہت قد گل ہمیشہ پیش دروازے استاد بہت میں واد ہمیشہ فیل مجھا کہ ٹائم وزنا خونہ بہت کی پورا ہے کیچ ای افس کی میرے بریز مو چند دیر بند بند وری جوش دت نار کس تمو قد ہمت خو قد از ہوپ خو قد پورا عزم خو می تنی کس تا میدا کنی کراٹے اکارڈنگ ٹو می دی نظر از ما پیس ریسپیکٹ مانان دیا کک پنچز از مو کس تا شاید امی نیگیٹیویٹی امی کیجز رکی برے فیمیلز یا برے کمیونٹی از مو گرفتہ ایک پازیٹیویٹی ایک مگم نا مو ایک سورج ایک روشنائی برے از مو اور تک سورج اور روشنائی